سال کے چاروں موسموں میں آزاد کشمیر پکنک اور سیر و تفریح کے لیے بہترین خطہ ہے۔ سردیوں میں جہاں میرپور کی منگلا جھیل مسحور کن نظارہ پیش کر رہی ہوتی ہے، وہیں سیاح سرسبز جنگلات سے بھری اور چنار کے درختوں پر رنگوں کی بہار دیکھنے کے لیے وادی نیلم اور وادی لیپا کا رخ کرتے ہیں۔ Obviously nature جو یہاں پہ ہے، ایک تو بالکل پیور دریا، کلین، نیٹ اینڈ کلین، چشمے کلین، یہ چیزیں جو ہے نا آپ کو دوسری جگہوں کے اوپر نہیں ملتی۔ آزاد کشمیر کے بالائی علاقوں میں ہر طرف پھیلے قدرت کے حسین رنگ سردیوں میں بھی سیاحوں کو مسحور کر دیتے ہیں۔ موسم سرما میں وادی لیپا اور وادی نیلم کے پہاڑ جہاں برف کی چادر اوڑھ لیتے ہیں، وہاں جنگلوں میں لگے مختلف درختوں پر پتوں کی رنگت کہیں سنہری اور کہیں سرخ ہو رہی ہے۔ ان فیکٹ جب ہم لوگ آ رہے تھے تو سنا تو یہ تھا کہ اس سیزن میں نہیں جانا چاہیے، لیکن بہت پلیزنٹ ہے، زبردست ہے، یہاں پر ہمارا تو بہت اچھا ایکسپیرینس رہا۔ درختوں پر اپنے دن گنتے ہوئے ان پتوں کے خوبصورت رنگوں کی اس بہار نے آزاد کشمیر کو سردیوں کے موسم میں بھی حسین بنا دیا ہے۔ دوسری جانب دریائے نیلم کا نیلگوں پانی اپنے حسن کے جلوے لیے ہوئے خاموشی سے وادی نیلم کے پہاڑوں کا دل چیرتے ہوئے اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے۔ کیمرامین خواجہ ریاض کے ساتھ محمد اسلم میر، دنیا نیوز، مظفر آباد۔